بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج اس درس قطر ندا وبل صدا بیا کلاس المبنی على الضم، يعني يوزن سو لفظ يوس آسن چھو مبنی بر ضم، يعني سو لفظ يت لاشت آسن چھو بیش. ولما فارغت من ذكر المبنی على الفتح، دمان چونکہ يلو بھارے گوس مبنی بر فتح علم ون، يعني سو لفظ يوزن يزن لاشت زبر يوان چھو فتح شونا زبر. ذكرت المبني على الضم، وانا سكر بذكر تمن لفظن هنز يمزن مبني بر ضم آسان چھے، يعني يمزن لاشت پیش يوان چھو. ومثل تو هو قابل و بعد، اب اس کی مثال دے رہا ہے ابن هشام، سو شمانان آخا سکو قابل بیا آخا سکو بعد، سمجھاوا. واشرت ان لهما اربع حالات، دمن حالات کی اثر کس حالت صور حالت، یہ بہت اہم ٹاپک ہے. یہ سمجھے امس طرح امگڑ فکر پانا، یہ کیا چھو، یہ قبل پڑھن کیا چھو، بعد پڑھن بعدا کیا چھو، پڑھن بعد کیا چھو، پڑھن بعدو کیا چھو، پڑھن یا قبلا کیا چھو، پڑھن قبل کیا چھو، پڑھن قبل کیا چھو، پڑھن احدا ہما دمن سور کیٹیگری کر میں اس عموما چھو گڑنیو کا ان یکون مضافین لفظن، یہ لہسا لفظی طور آسے مضاف تو مضاف الی موجود، یعنی یہ مضاف آسے لفظی طور اور امگ مضاف الی تے آسے لفظ اس مزی موجود، یعنی دونوں آسن نن پٹ کوشش من ونا اس دونوں آسن نن پٹ فی اور ابانی بس ہسا یہ تصور کرنے یا سجو معرب یہ سجو معرب نسبن یہ ہسا یہ زبر تراونا الا ظرفیہ ظرفیت کس بنیادس پٹ چونکہ ظرف چون دون قسم یا آس ظرف مکان یا آس ظرف زمان زمان چھ ونان وقتس مکان چھ ونان جگہس او خفدن بمن یا آس من کی وجہ سے تیوان زیر تقول جئتو کا قبل زید و بعدہ چونکہ تقول تو کہتا ہے جئتو کا میں تمہارے پاس باسا آوس جئتو کا میں تمہارے پاس قبل آیا پہلے زیدن زید سے پہلے چونکہ قبل یشی اش مضافن زیدن بنے مضاف الی تو مضاف کس حالت مز مضاف الی یس اچھو یہ زیدن یس چھو یہ سچ نون لفظی طور تو اوے ہسا آئے آت ام گیڈ زبر ظرفیت کی وجہ سے و بعدہ اور اس کے بعد اس کے بعد بعد مضاف ہو بنس مضاف الی ضمیر صورتس مز یعنی یل لفظی طور یا مضاف الی موجود آسے تیلے ہسا گیسے قبل استراون زبر اور بعد آسے کے استراون کیا زبر اگر لفظی طور موجود آسے کیا کرو یہ چورو پدیش انشاءاللہ لاشتا سبن تیم گڑ بنو پدیش ما حصل کیا دراو فتن صبح ہما دمن یمن دنوی تریسا زبر یمن دنوی تریسا علا ظرفیہ ظرفیت کس بنیاد اس میں ومن قبله ومن بعده اور من کے صورت اس میں تریسا قبل است زیر لاشتا بعد است کیا تریو زیر لاشتا یعنی قبلی ومن بعده ومن قبله قابلی ہی مضاف مضاف الی مضاف الی امر موجود ہے من کی وجہ سے کیا سری زیہ ومن بعد اتس ای دال اثر زیہ چونکہ مضاف الی شو موجود لفظی طور پر فتحفدهما بمن دمن اساس ترو اس چونکہ اساس تو زیہ مگر ساس ائی وجہ من کی وجہ سے قال اللہ تعالی اللہ تعالی ش فرماوا قذبت قبلهم قوم نوح قذبت کو تمو ہاس جھٹروس تم ہسا جٹلو یعنی قوم نوح یوزن چھو تم ہسا جٹلو سے ام برونٹھی ان سے پہلے ہی قوم نوح یعنی نوح کی قوم نے جٹلایا اس کو ون چھ کافی اچھا سمجھن کذبت قبل ہم اتھس زبر آئی چونکہ مضاف تو مضاف الی کی صورت میں چونکہ یہ نون اتھس مضاف الی لہذا اتھا آیا کیا زبر اس سورہ حج چ آیت ام پچ بیاج مثال دیوان فبی ای حدیث بعد اللہ اور آیاته یؤمنون ام پچھ اللہ تعالیٰ قرآن مجید اس اندر فرماوان پس کس کا چھ یس اللہ تعالیٰ تم سے جو کتھو یعنی اللہ تعالیٰ چترو تمو اور تم سنس کہتے تھی ترائی تمو مان شکر کیا انکار اور تم کس کا مانن پت فبی آئی حدیث ان بعد اللہ اللہ کے بعد وہ کون سی حدیث آیاته یؤمنون جس پر وہ ایمان لائے گے اب ادھر دیکھیں بعد اللہ یہ تصیح مضاف الی چونکہ نون ننوان کے صورت اس مزائی بعد اس پر زبر گو استر گڑنے قائد فکری یم گئے حاصا مضاف الی لفظی تو نون ناس قابلہ یا بعد ام پات یمو دویو لفظو پات اگر نون ناس مضاف الی تطریو سا زبر زبر کی وجہ سے یہ تھے پڑھے سنکو قال اللہ تعالی علم یعتیہم نبع الذین علم یأتیہم نبأ الذین من قبلہم
کیا تمن تان وز نا سو خبر کیا تمن تان وز نا سو خبر جو ان سے پہلے تھی یعنی یوس ام بروٹ سا کاتھس بہرحال اس کرو اس قرآنی طور پر تشریح کے اس کرو اس ترجمہ یوت اس اس ما حاصل کرن گرامر حساب کیا شو ونا ایتس تو من قابلہم قابلہم یوس قابلہم چونکہ مضاف الیہ شنو من کی وجہ سے خاصا آیت زیر قابلہم وہ یتھس تی قبل او بالا یا بعد باعین دال اگر مضاف الی نون ناس اگر مضاف الی نون ناس آدھ گئی ستراون ظرفیت کی وجہ سے سدھی زبر اور مین کی وجہ سے ستراون سدھی زیر وقال اللہ تعالی اللہ تعالی شو فرماوا من بعد ما اہلکنا القرون الاولا ام ایسا سکے تم غارت بعد اس کے کہ ہم غارت کر چکے ہیں پہلے جماعتوں کو مم بعادی یعنی من بعادی چونکہ اقلاب کی وجہ سے چھے مم بعادی اتس پڑھن مم بعادی یعنی امی پات مم بعادی اس کے بعد بعادی یعنی اس اتس دال زیر چھے یا سچ ام کی وجہ سے کی من حاسا آو الحالت ثانیہ یعنی گوڑنو قائد تر اس فکری یہ لفظی طور مضاف الی موجود آشے یہ لفظی طور مضاف الی موجود آشے تا صورت مضاف الی قبل تبعد ات ہسا گئے زبر تراو قبل بعد اور اگر من آو من کی وجہ سے اگر مضاف الی نون آسی تیل ہسا گئے زیر تراو الحالت ثانیہ اب دوسری حالت ہے ان یحذف المضاف الیہ یزن مضاف الی آسی یا سا یہ حذف کرنا یا سا یہ کیا کرنا حذف کرنا حذف مطلب کو محذوف ہی کرنا چونکہ ایسے تقدیری عبارت ونا تقدیری ہی ہسا چیتا سے پوشید یہ لفظ اس پڑھے بسم اللہ الرحمن الرحیم اتم زاس جو پوشی دا اخ لفظ یا ابدا او یا اقرا او یز اس ایم سی تے شروعات کرا چھ یتے پر چھ دوان یتے پر ائی یا یو ظفوا مضاف الیہ و ینوا ثبوت لفظیہ حالانکہ مضاف الیہ یساسی یاسا عائش حذف اومد کر شاباش مضاف الیہ یاسا اس کیا کرنا حذف اش اومد کرنا تے تا صورت اس کیا ہو تل فیعربان الاعراب المذکورہ تلتہ ہسا یہ معرب پڑھن تلتہ ہسا یہ معرب پڑھن یعنی تبدیلی کرنا چینج ہی کرنا ہمیں کہہ رہا ولا یونوان نان لنیت الاضافہ حالانکہ یہ سمجھ نیت آس یہ سمجھ نیت آس آس یہ ہوئی کہ یہ زن اضافت چھے یہ زن اضافت چھے یعنی امس آس مضاف الی نیت اس موجود مضاف الی آس نیت اس موجود لفظی طور پر اس پوائنٹ تھاؤن یاد لفظی طور پر آسی مضاف الی امس سندس نیتس مز موجود تا صورتس مز دی حاسا یہ اتھ یہ ہوئی اعراب وذالک قولہ کا قولی ہی تعالی اب اس کے بعد آ رہا ہے ابن ہشام لکھا وذالک کا قولی جیسا کہ اللہ جیسا کہ قول ہے اللہ تعالیٰ سن قول امس ہوئن قرآن مجید امس ہوئن امبرونٹ اب شاعر کا قول آ رہا ہے ونچہ ابن ہشام شاعر سن قول کذالک قولی ہی کقولی ہی ونیس شاعر فرمان ومن قبل نادا کل مولا قرابتا دفن یہ لحاظا ہر اخ غلام چھو یہ لحاظا ومن قبل نادا یہ لحاظا ناد دیود امبرون کل مولا ہر ایک غلامن قرابتا پنی رشتو یہ لحاظا ناد دیود ہر ایک غلامن پنی رشتو فما عطفت مولا علی الاواتفو مگر قومن جٹلو کنس کرن امس پہ مہربانی تمو دن امس رشتہ کی اصل کیا ہے از شاعر سن قول ساس چ گدبن و من قبل نادا کل اتم جس محل استدلال چھ سگو من قبل سگو من قبل حالانکہ وجہ استدلال اس من قبل چھ من کی وجہ سے تھاسا یہ معرب مجرور مان سمجھ آوا اس تھو یا فما عطفت مولا علیہ العواطف یعنی من کے وجہ سے تھاسا آیت کیا زیر اگرچہ یوزن امک یوزن مضاف الی چھو ذالک ومن قبل ذالک ومن قبل ذالک اس ذالک اش چونکہ یہ شاید لفظ مضاف الی موجود مگر یہ سا چھو دماغ اس مزے یو تھاون تصور چھو تھاون امک نیت چھ یہ تھاون کہ اتھ زاز چھو مضاف الی موجود ار روایت بخفض قابل بغیر تنوین حالانکہ یس زن یہ قابل سے آسا چھ تنوین بغیر اومد استعمال کرنا یعنی کیسے آسن قابل سمجھ آوا آئی ومن قابل ذالک یا ومن قابل ذالک کیسے آسن یہ اومد لکھنا فحذف ذالک
بس ذلك ہسا چھ امس کیا کرمت اس حسب ابن شام لگن پانے مینا لفظ دم لفظ مز ہسا یس ذلك چھ یاس کر اس حسب وقدره ثابتا حالانکہ ہم نے مقدر اس کو رکھا ہے اور ثابت کرنے کے لیے کیونکہ نیت والے کو پہلے ہی یہ معلوم ہے نیت کرنے والے کو نہیں تھی پتہ کہ احمد ہسا چھ ذلك مضاف الیہ موصوف وقر الجحدری والعقیلی اب دو اماموں کا تو یہاں قول آ رہا ہے آگو الجحدری بے العقیلی یہ معصوم دنوں میں کیا کرا قول کرا نقل کس قول اس اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرمائے للہ الامر من قابل ومن بعد اللہ تعالیٰ سن حکم اللہ کے لئے حکم من قابل اس سے پہلے ومن بعد اور اس کے بعد یعنی اللہ کا حکم اس سے پہلے اور اس کے بعد یلی کلام میں کور اتھش ونا ام پت ونا سورہ روم اس مچھی ہے بالخافض بغیر تنوین حالانکہ یہ محاسب کور یہ قابلین گیسے ونے یا ام گیسے ونے بعدن یہ محاسب کور تنوین ورائی استعمال ای من قابل الغلب من ومن بعده فحذف المضاف الی وقدر موجوده دبن چونکہ یہ ساسا ام کو مضاف الی چھ یا سے چھ مضاف قابل تبعد للہ الامر اللہ کا حکم میں قابل اصلی اس قابلین اصلی کیسے اصلی کیا قابلین مگر کیونکہ مین کے وجہ سے جس پر قابل چھ ام پر جس ذالی کا معذوب ہے تشو ایتش فکر تاران کے محذوب الی مضاف الی اس معذوب چھ یا سے چھ مضاف مومت اور مضاف اس پر چھ تنوین دیوان کے تب چھ ونا من قابل و من بعد اور ام پر چھ بعد استعمال کرا تو یہ وہاں سے اس زحال دات اس پر زحال دات از قابل تبعد یعنی قابل لا کیم گڑ پڑھو اس یل مضاف الی لفظی طور نون ناس تیل پڑھو قابلا تیل پڑھو بعد یا مین کی وجہ سے اگر مضاف الی تہ نون آس تک پڑھو تیل زیر قابل تو بعد اخ دویم اگر ہسا حالت ثانی اگر ہسا مضاف الی نون آس نہ کیا محذوف آس اومد کرن مگر نیتس مز آس یہ کہ اخ عبارت مز ہسا چھ پوشید مضاف الی تس صورتس مز تہ ہسا چھ یوان بالکل امک اعراب ضربیت کی وجہ سے زبر اور اگر نیتس موجود آس اور مین کی وجہ سے ہسا تد زیر یوان اور تنوین چھ او موجب استعمال کر رہا کہ چونکہ ہسا چھ مضاف بنا مضاف اس پر چھ تنوین یوان کہ تو مضاف اس پر چھ الف لام دیوان کہ اور استعمال چھ یہ کر رہا ابن ہشام سن قول ام پتہ تم ذکور انشاءاللہ تم بڑو بیس کلاس سمجھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ